তবে আনসুর টিভি। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। ইসালে সবাব দি মাহফিল ইজ্জতে মাআব মুহতারাম জনাব বুজুর্গ হাজি আহমদ ইয়ার সাহেব মরহুম ইস দারে ফানি তো রুখসাত হয়ে এই যে নশেস্ত আই উনে দে ইসালে সবাব বসতে আই سارے حضرات دعا فرمیسو اللہ تبارک و تعالی انہیں دی مغفرت فرماوے انہیں دے درجات بلند فرماوے۔ شہباز خطابت خطیب اسلام حضرت اقدس حضرت مولانا علامہ قاری محمد عمر فاروقی صاحب نقشبندی راجن پوری دامت برکات ملالیا تشریف فرمائیں۔ زیادہ دیر حائل نہ تھی سا مدینے دی جان دے وچ میں کچھ اشعار پیش کرے سا عقیدت محبت ثواب دی نیت دے نال سارے حضرات درود پاک پڑھ گئے نو کوئی زبان خاموش نہیں۔ مدینے والا آمنا دلال چکا سبحان اللہ مدینے والا آمنا دلال تلگے ہن پا جاندا مدینے والا آمنا دلال تلگے ہن پا سب جو سفی کو
نوجوانے دے دلن دی دھڑکن اسا سارے دے دلن دی دھڑکن خطیب اسلام واعظ خوش الحان خوبصورت آواز و انداز دے مالک قاری قرآن حضرت مولانا قاری محمد عمر فاروقی راجن پوری انشاءاللہ تعالی بیان فرمیسن سارے سارے دلن کو محسوس فرمیسن رب اشرح لي صدري ويسر لي امري Thank you.
طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة على صدق الله وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے اور جگانا یاد رہا پر خود ہو سجن ٹوڑی بھی بیٹھے خالی برقع سر تے رکھ میاں منہ بولے نہیں اکھ کھولے نہیں سرو ننگ تے خان ہاتھ میاں او منہ دیکھ گنا میری سجنا دا رج رج کے تے نہیں آون ویلا وقت میاں غلام فریدا لڑ گئے کئی تب پاری کوئی گئے تو لٹا گئے ساری
ਉਥਾ ਸੌਦਾ ਬੇਲੀ ਦਸਤ ਬੇ ਦਸਤੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਬਾਬ ਉਧਾਰੀ ਯਗਾਨ ਫਕੀਰ ਦੀ ਯਾਦ ਰਖਾਏ ਮਤ ਵੰਨੋ ਯਾਰ ਵਿਸਾਰੀ ਕਦਾਰ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਬਚੋ ਜਹੀ ਪੁੱਤਰ ਗੁਹਾਏ ਨੀ ਯੱਗ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਹਾ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਹਾ ਤੇ ਹਨ ਕੌਣ ਕਰਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਲਾਸ਼ਾਂ ਜੈਦਾ ਨਾਥ ਕੇ ਸੋਹਣੇ ਆਕਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਹੀ ਸੋਹਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਨਾਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸੁਸਤੀ ਨਾ ਕਰ ਤੇ ਚੁਸਤੀ ਨਾਲ ਤੇ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਓ ਮਵੱਦਤ ਓ ਇਖਲਾਸ ਨਾਲ ਸਾਈ ਦਰੂਦ ਇਬਰਾਹੀਮੀ ਪੜ੍ਹ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਤੇ ਬਲਾ ਮਜ਼ੀਦ ਅੱਲਾ ਦੀਆਂ ਰਹਿਮਤਾਂ ਵਸ ਪਵੇ ਬੁਲੰਦਬਾਦ ਨਾਲ ਮਤਾ ਨਾ ਮਹਿਬੂਬ ਦੇ ਆਸ਼ਕੇ ਚ ਲਿਖੀਜ ਪਵੇ ਨਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੰਨਤ ਖਰੀ ਥੀ ਪੋਸੀ ਕੋਈ ਜ਼ਬਾਨ ਨੌਜਵਾਨ ਕੋਈ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜੀ ਕੋਈ ਦਰੂਦ ਸ਼ਰੀਫ ਨਾਮ ਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਵੱਜ ਗੱਜ ਕੇ ਮਹਬੂਬ ਦਾ ਆਸ਼ਕ ਬਣ ਕੇ ਪੜ ਦਰਾ ਦਰੂਦ ਪਾਕ ਤੇ ਬਲਵਾਦ ਕਰੂੰ ਸਾਈ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲਿ ਅਲਾ ਸੈਯਦਿਨਾ ਵਾ ਮੌਲਾਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਕਮਾ ਸੱਲੈਤਾ ਅਲਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਵਾਲਾ حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد ਵਾਜਿਬੁਲ ਇਹਤਰਾਮ ਜ਼ੀ ਕਦਰ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਉਲਮਾਏ ਕਿਰਾਮ ਔਰ ਕੁਰਰਾਏ ਉਜ਼ਾਮ ਮੌਜ਼ਾ ਇਨਾਇਤਪੁਰ ਵਸਤੀ ਅਰਾਈਂ ਦੇ ਰੋਸ਼ਨ ਜ਼ਮੀਰੋ ਕਲਮਾ ਗੋ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਮੇਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਮੇਰੇ ਭਰਾਵੋ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ ਔਰ ਮੇਰੇ ਸਾਥੀਓ ਅੱਜ 28 ਮਾਰਚ 2021 ਦਾ ਇਜਤਮਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਫਜ਼ਲੋ ਕਰਮ ਨਾਲ ਜਾਰੀ ਉਸਾਰੀਏ ਔਰ ਅਸਰ ਤਈ ਰਾਸੀ ਮੇਰੇ ਮੁਹਤਰਮ ਦੋਸਤੋ ਮੈਂ ਹੀ ਪੁਰਵਕਾਰ ਸੋਹਣੇ ਦੀਨੀ ਤਬਲੀਗੀ ਇਸਲਾਹੀ ਇਜਤਮਾ ਦੇ ਇਨਇਕਾਦ ਦੇ ਉੱਤੇ ਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੰਟਰਨੈਟ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰੀਕ ਕਤਰ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅਜ਼ੀਮ ਸ਼ਾਨ ਸ਼ਹਿਰ ਦੋਹਾ ਤੋਂ ਸ਼ਰੀਕ ਸਾਡੇ ਮਹਿਬੂਬ ਮਹਿਬੂਬ ਉਲਮਾ ਵਸੁਲਹਾ ਹਜ਼ਰਤ ਕਾਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਉਸਮਾਨ ਰਹੀਮੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾਮਤ ਫਯੂਦ ਹਮਕੂ ਦਿਲ ਦੇ ਅਤਹਾ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਨਾਲ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਪੇਸ਼ ਕਰੇਨਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਹਿੰਮਤ ਔਰ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਚਾਚੇ ਸਾਈਂ ਔਰ ਆਪਣੇ ਸਹੁਰੇ ਸਾਈਂ
محترم جناب احمد یار صاحب مرحوم اور اپنے ذی قدر ذی محتشم جامع المعقول والمنقول شیخ الحدیث میرے بھی محسن میرے بھی مربی اور سارے میزبان دے برادر محترم حضرت مولانا محمد لقمان صاحب رحمت اللہ علیہ اور اپنے بزرگوار اپنے والد محترم مرحوم دے سال ثواب واسطے تقریباً میرے خیال اچ مہینے تو پہلے منصوبہ بندی کیتی ہاں نے کہ ایو جا ایک عظیم الشان پروگرام ہی ہوئے جے دے اندر اللہ دے سونے کلام دی تلاوت ہی ہوئے واعظ و نصیحت دا پروگرام ہی ہوئے اور سونے رب دے نام دی دعوت و خیرات ہی ہوئے الحمدللہ اج اساں اپنے اکھاں نال لکھدے پئے ہیں کہ اللہ نے وہ پروگرام سکو بالآخر نصیب کر دیتے دعا کریں نا کہ حضرت قاری محمد عثمان صاحب دامت فیوز ہم دے نال شریک کار انہاں دے بھتریجے انہاں دے بھڑیجے انہاں دے بھائی اور انہاں دے برادری اور انہاں دے شاگرد جتنے اس پروگرام وچ محنت کر چکے ہیں دعوتاں اشتہار پھیلاون اعلانات اللہ انہاں سب دی محنت کو اپنی بارگاہ عزت دے اندر شرف قبولیت عطا فرماوین میں ہمیشہ دارانا ایک ہوندے ابا بیا ہوندے ڈاڈا ابا ایک ہوندے استاد بیا ہوندے ڈاڈا استاد سارے محبوب و محسن حضرت مولانا قاری عبد المالک صاحب دامت فیضہم دعا گو ہاں کہ اللہ انہاں کو سونی صحت نصیب فرماوین اور انہاں دا صحت نال سایہ اپنی اولاد تے اپنے شاگرد تے اور اپنے دوست تے اور اپنی جماعت تے تا دیر قائم و دائم فرماوین بے وی جتنے مسلمان بالخصوص میرا ڈوجھا گھر بستی ارائی جلال پور پیر والا میں دعا گو ہاں مسافر تو مسافر ہوں دے لیکن میں سونے رب دی مہربانی نال ویسے تو پوری میرے خیال وچ کوئی 20 سال دا عرصہ پیا تھی دے کہ میں مسافر ہی ہاں لیکن ماضی قریب دے اندر 2021 جنہاں دا شروع تھے جنوری دی یکم تو گھن کے یہ جنوری بھی ختم فروری دا مہینہ ہی پورا اور مارچ دے مہینے دے کتوں مسے میں ترے بھی بچین باقی الحمدللہ ترے مہینے شب و روز دے دینی تبلیغی اصلاحی سفر اگر ڈٹھا ونجے ظاہر کو خود میں کو بھی اعتماد نہیں ہوندا کہ میں زندہ کیویں بیٹھا اے خالصتاً اللہ دا فضل و کرم شامل حالے اور دل دی تمنائے جیویں میرے استاد محترم حضرت مولانا محمد لقمان صاحب رحمت اللہ علیہ تدریس کریندے حدیث پڑھیندے اپنے اللہ کولو پجھ گئے میں عاجز عمر فاروقی نقشبندی دی عاجزانہ درخواست و التجا ہے کہ مولا تو قادر بھی ہے کریم بھی ہے مالک بھی ہے مختار بھی ہے داتا بھی ہے میرے مولا میرے دل دی بھی تمنا ہے جدا میں بھی دنیا تو مرنا تا اللہ دا قرآن بیان کرے دے اللہ دے دین دی تبلیغ کرے دے دعا کرو کہ اللہ عباد اور نصیحت دعوت و تبلیغ کو اپنی بارگاہ وچ قبول فرماوے اگر تسا چاہسو کہ تھوڑا بیان ہووے تو صحیح میں تھوڑا چا کرے سا اگر تسا آکھسو جو منا گھنٹا یا گھنٹا
میں واضح اتنا کرے سا جتنا تواری طبیعت چاہ سی، کیونکہ پورے بین دا جلسہ ہے، ہکو بندہ تا میں نہیں نا جی کو تسا سننا ہے، بے علماء صلحاء بھی آونا ہے، ہن تسا حضرات کو میں سارے حضرت درخواستی رحمت اللہ علیہ حافظ الحدیث والقرآن گزرین انہاں دا تقیہ کلام ہا، وہ اکثر فرمین دے ہیں سب کہو سبحان اللہ، اور میں تو نہیں سبحان اللہ کو دیکھ کے تو نے جذبے کو اتنا تک عمل کم تول گھنسا جتنا تو نہیں سبحان اللہ اسی میں واضح اتنا کریں سا جی، کچھ دوستیں دی سبحان اللہ اچھی ہے لیکن اجنی کچھ ڈھیلے تھے بیٹھے، خبر نہیں گرمی دا زور ہے یا کوئی مہنگائی دا مسئلہ ہے، میں مسلمانوں بیا تو کچھ نہیں کر سکتا، میں رات 9 بجے دا ضلع جھلمک سی بلوچستان تو سفر کیتے، اللہ جاندا کھڑے میں رستے کی تھی نہ رکیا نہ میں ستا نہ میں آرام کیتے، وعدے دے مطابق 9 بجے پجیا، پھر میں نے 10 بجے تیرا بیان تھی سی، لیکن میرے دوستو تساں تا اپنے گھر ہی چوٹھی تے آئے ہو، تہاڈے بھرا تہاڈے خادم دور دور تو الحمدللہ سفر کر کے آئے، تسا کچھ تا خیال کرو نا دلبر، تسا ہی تا کچھ دوستی دا حق ادا کرو، تسا ہی تا کچھ محبتاں ونڈو، اگے ویکاری صاحب نے بڑے درد دل لال تلاوت کیتی ہے لیکن میں کچھ شکوائے شکوائی آخر اپنے کنے ہوندے بگانے کنے نہیں، تو علی سبحان اللہ دی میں کچھ اس نہ پی آندی ہے، اگر تو علی ڈھلی سبحان اللہ رہ گی 20 منٹ دے بعد دعا تھی ویسی، اگر تو سا سبحان اللہ ملتان تک نیوے پجا سکتے جلال پر تک تا تری آواز بنجے نا، نعرہ تکبیر اچھے والا نعرہ دا جواب جو، نعرہ تکبیر شان مصطفیٰ شان صحابہ عظمت اہل بیت حضرت مولانا عمر فاروقی راجن پور، نعرہ تکبیر فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم من عمل صالحا من ذکر او انثى، دنیا کائنات لگا عرش و عالم دی بھئی میرے رب سہی نے فرمایا سردارو امیرو غریبو مرد نیا بیبیاں، اللہ فرمے دل دنیا واسطے جی واسطے نہیں بھیجیا، تساں زراعت چپنا نہ پیدا کرو جو فلانا وڈا زمیندار تجارت کر لو لیکن تجارت چنا پیدا کرو فلانا وڈا تاجر، اللہ فرمے دل میں تو کوئی واسطے نہیں پیدا کیتا کہ بینک بیلنس وداؤ وڈیاں وڈیاں کوٹھیاں بناؤ وڈے وڈے قیمتی گاڑیاں استعمال کرو، ہاں ہاں اللہ فرمے دل میں تو کو دنیا دے اندر ای واسطے بھیجیا، کچھ عمل کر کے دکھاؤ کچھ نمازاں پڑھ کے دکھاؤ، اللہ نے جے طاقت دیتی آئی حج کر کے دکھاؤ، جے رب نے ہمت دیتی آئی کچھ غریباں دی خدمت کر کے دکھاؤ، زکات دی عشر ادا کر، ہاں رب جے تے کو صحت دیتی ہے جوانی دیتی ہے، اللہ فرمے دل دی مرضی ہے تو سونے عمل بنا میں رحمت کرنا، اللہ فرمے دل تو میں کو منا میں جنت در کھولا، تے کو دنیا دے اندر ای واسطے بھیجیا ہے میں رب کو یاد کر میں تیرے واسطے، اللہ فرمے دل بہشت دا انتظام کرنا، اللہ فرمے دل میں ای واسطے دنیا دے اندر تے کو بھیجیا ہے میرا قرآن پڑھ تاکہ میں تیرے اوتے راضی تھیواں، اللہ فرمے دل تے کو دنیا دے اندر
واسطے بھیجیا ہے کچھ میں رب دا ذکر کر تاکہ میں تیرے قلب تے سینے تے ذہن تے سکون بھیجا اللہ فرمے دل تے کو دنیا دے اندر واسطے بھیجیا ہے کچھ اللہ دے گھر بنائے کر اللہ دے گھراں دی تعمیر کیتی کر تجارت بھی کر زراعت بھی کر محنت مزدوریاں بھی کر اللہ فرمیندن کچھ ٹائم میرے گھر کو بھی دیتا کر کچھ ٹائم تلاوت کو بھی دیتا کر کچھ موت کو بھی یاد کیتا کر اللہ فرمیندن زندگی واسطے دیتی ہے اللہ فرمیندن تو میرا بن تے میں نہیں اچھی سبحان اللہ میرا دوستا جیویں تے کو کار گزاری سنا گیا میرے کو بھی شوق نہیں جو میں تے کو گھنٹا سناوا جتنا تیری طبیعت چا سی میں اتنا بال کرے سا ذرا شوق بنا تاکہ میں بھی ذوق وچاوا سبحان اللہ دا پھوکا لا تاکہ میرا سینہ بھی کھل ونجے میرا دوستا ذرا حقل مارتے آنکھ نہیں نہیں اجانی اچھی آواز نال دنیا کائنات لوگو امیروں غریبوں مرد بیبیاں چھوٹے بڑے عربی آجمی اللہ فرمیندر ای واسطے بھیجے ماں اللہ کیوں بھیجی آئی اعلان قرآن چ موجود ہے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا تہاڈی مرضی لیکن میرا دل لے آ جائے اج استاد مولانا محمد لقمان رحمت اللہ علیہ دے مستی دے اندر آیا بیٹھا الحمدللہ بڑا گجنا گنے حاصل کر کے اج انہاں دی برادری کو سبق سناون آیا بیٹھا میرا یار اج میرے گالی گوڑیاں لگے نہیں تب ہاتھ جڑے دا معاف چا کری لیکن مجبورا دنیا دیا سیرا ودا کرے دا کئی ویلے سندھ چ ویندا کئی ویلے پنجاب چ کئی ویلے سرحد چ ویندا میں ڈٹھے وڈے وڈے پلازے بن گئے وڈے وڈے محلات بن گئے وڈیاں وڈیاں جاگیرا بن گیا لیکن جہی دل بر محمد کریم دا کلمہ پڑھی آئی او محبوب دا فرمان کیوں بھلا دیتی ہوں دل بر نے اللہ دی بارگاہ وچ ہاتھ اٹھا کے عرض کیتا ہے تے کیا کیا ہے جے تیرے سینے وچ پتھر دا دل نہیں گوشت دا دل ذرا اپنے بھرا دی گال توجہ نال سن محبوب سہی پیا دل اج تے غریبے کو نفرت دی نگاہ نال لے دی اج غریباں تے ترس نہیں وی کریندا اج غریباں کو خوشیاں وچ شریک نہیں وی کریندا ہاں ہاں اج غریب دی فوت کی تھی پوے جناب بل اتنا مجمع کیوں نہیں نظر آندا جناب مل اج دل وچ رحم کیوں نکل گیا ای اج اتنا بے ترس کیوں بن گیا سگے بھرا گلا کرن والا کیوں بن گیا ہے اج جناب من رشتے ناتے طے کر کے کیوں تروڑی بیٹھا ہے اتنا بڑا جوان بن گیا ہے اتنا بڑا بن گیا ہے
تو کہیں تے تک نہیں پمدی لیکن میرا یارا جدا کلمہ پڑی آئی دلبر محمد کریم سہی اللہ دی بارگاہ وچ اجو میرے دے بیٹھے نو رحمت دی برسات جاری ہے رو دے ال بیٹھے کرے دل اللہ کیوں نفرت تھی گی ہے غریباں کنے بیوہ دے سر تے کنے ہاتھ دی وچ رکھیا اپنے بالے نال پیار کرن والا کنے یتیم کو ہاں نال کیوں نہیں ملا تھا جہی دلبر محمد کریم نے یتیماں دی پارت لیتی ہے جہی محمد کریم سہی نے یتیماں کو مونڈے تے جایا ہے جہی یتیم کو دلبر محمد کریم نے اپنے شہزادے حسین میں اللہ دی مدد نال بیٹھا بولینا تے میرا یارا نندرا کھئی بنا بیٹھا لیکن رب وی سونا تم رحمت پیا کرندا اے کیوں نہ چند منٹ بے بولا تے دعا کراواں میرا یارا میں مدینے وچ گیا اونجا تے گیا جتھاں دلبر محمد کریم عید دی نماز پڑھدے میں واقعہ ڈٹھے بڑا لمبا تے تفصیلی ہے لیکن گال خلاصہ دسن چاہندا میرا دوستاں نچوڑ کٹن چاہندا دلبر محمد کریم بیٹھے سیدنا بلال تشریف گھنل پر میں نے سہی جلو عید نماز پڑھو محمد کریم دی جماعت انتظار چے سونا صفا بڑیاں کھڑیاں محبوب صحابہ کوئی انتظار سنو جلال پور پیر والا بستی ارائی دے روشن ضمیر صدقے تھیواں ایندے جتے تو قربان ونجا ایندے بولن تو صدقے تھیواں ایندی جتی تو قربان ونجا محمد دی شان تو میرے دل بر دی زبان مقدس چوئے لال تھے بلال بہ تھی ابو بکر صبر کر عمر انتظار کر او میرا جواد را عثمان صبر کر میرا علی ٹھہر ون طلحہ زبیر ٹھہر وج کیوں محبوب ہم خیر تہی کیا دکھ ہے کیا تکلیف ہے روندے کیوں وہ خوشی دی نبھار ہے سہی نے فرمایا ہی جاتے یتیم کو روندا ہویا ڈٹھا ہم جب تک محمد کریم یتیم کو کھلدا ہویا نہ دیکھ سا میں محمد کریم عید دی نماز نہ پڑھے سا ایمان تازہ تھی پہ کہ نہیں پیا تھی سائیں تیرے بستی دیا برکت یہ ارائیں دی او بستی ہے جہی نے بڑے بڑے صلحاء پیدا کیتن کتنوں پر رہے راجن پور تو کو کیا خبر ہے جو کوئی راجن پور دا بندہ تواری وسنی جو فیض حاصل کرے سی بعض دفعہ علم وچ نہیں ہوندا سائیں لیکن اللہ ان وسطیاں دے کمالات دور دور پھیلا دیندے انہاں عالماں تے مولویاں نے تیریاں خدمتاں ضائع نہیں کیتیاں جڑے انہاں کو تے روٹیاں کھوائے ہیں انہاں نال جڑا تعاون کیتا ای تے چندہ دیتا ای قسم اللہ دی انہاں نہیں ضائع کیتا تیرا چندہ نہیں ضائع کیتا تیرا عشر نہیں ضائع کیتی تیری محنت رب کعبہ دی قسم ہے میرا دوستا میں دعا گو ہاں اللہ ہمیشہ دی طرح اس بستی ارائی کو موحدین دی بستی بناوے اللہ والے دی بستی بناوے قرآن دے قاری دی بستی بناوے اور میرے محترم ساتھیوں توجہ فرما میرے سائی نے ہائے دلبر محمد کریم نے کیا آکھیا ہے
اج تا دنیا دے چکر وچ ہے نا اسا سائیں اک دکان اے تے رج نہیں تھیا ادو لوجی بن پوے جے اک مربع زمین دے تے رج نہیں تھیا سائیں ادے دوجا بن پوے کریندیاں چلدیاں چلدیاں جناب من حتا اگر ان کو لات مریج ہی دنیا کو دھکا دویج قدمے وچا ڈاندی خدا دی قسم جے دنیا دے پچھوں بندہ بھجے ہاں بھجدی رہ ویندی جناب من دنیا دا طالب ہاں دنیا دے پچھوں بھجدا رہ ویندے لیکن میرا یارا تو امیر ہی بھویں زمیندار ہی لیکن تیرا اندار فقیراں نہ ہوئے زمیندارا تیرے بولن وچ مٹھاس ہونی چاہیے تاجرا تیری زبان وچ ماکھی تو زیادہ مٹھاس ہونی چاہیے نوکریاں والا تیری نوکری تے کو مبارک ہوئے لیکن ہمسایاں نال تے کو پیار ہونا چاہیے ہستی والے نال محبت ہونی چاہیے ہاں ہاں غریباں دے دکھ درد وچ شریک تھیا کر آؤ میرے قابل قدر ساتھیو اج کیا تھیندا پئے جناب من یتیماں دے سامنے جڑے ویلے تو اپنے بال نال پیار کریندا اے اوندے متھے دے بوسے گھندا اے اوندے گلاں دے پیار دیندا اے جڑے ویلے معصوم بچے اپنے گوہاں نال لیندا اے او یتیم جڑا بیدا کھڑا ہو دے قسم رب دی یتیم کو بندا یا خدا کو بندا ایندے دل تے کیا پئی گزردی ہوندی اے ہاتھ جڑے دا وے مسلمان اگر کوئی بیوہ مائی تیرے سامنے آوے گھر والی نال پیار دیا گالیاں نہ کیتیاں کر محبت دیا گالیاں نہ کیتیاں کر ہنسی مذاق نہ کیتی کر تے کو نہیں پتا ہی اجڑی ہوئی دل تے کیا بیا گزرتا ہے تے کو نہیں پتا جو ہی دے دل تے کیا بیا گزرتا ہے میرا دوستا عمل وچ علم وچ معلومات وچ تبدیلی گھلنا ہو میرا دوستا عرض پیا کرے دا ہم جیڑا کلمہ پڑھیا سے وہ دلبر محمد کریم اللہ دی بارگاہ وچ عرض پہ کرے دا اللہم احجینی مسکینا وامتنی مسکینا دوستا میں تفصیل دی اجازت نہیں دینا اج تا لوگ بڑے نازک مزاج بن گئے جلسے آندا کوئی نہیں جڑے سمجھدار سیانے دین نال محبت کریں دن ہن وہ بھی مکدی بھی دن آدن جناب من مولی صاحب ایک خطیب صدوا سارے واسطے کافی ہے ایک نعت خان صدوا کافی ہے ایک مولوی صدوا کافی ہے بڑے نازک مزاج بندے ویندے آئے یاراں نال ہوٹلاں تے بیٹھے پوری رات گزار دتی ائی تے کوئی پرواہ نہیں تھی دکان تے سویر تو شام بیٹھے تے تو تنگ نہیں آیا تے قرآن علی محفل جے تنگ بیٹھے تے میرا دوستا کوڑی گال پیا کریں دا ناراض نہ تھیویں ول اپنے ایمان دا مطالعہ کر کتھے ہاتھ تے نہیں دھو بیٹھا کتھے تے کوئی پتہ ہی نہ چلیا ہوئے ایجی گال زبان جو کڈی ہوئی بے سوچے سمجھے بولیا ہوئے ایجے زمانے تو پہ گزر دے ہیں قسم اللہ دی مسلمانو سویر دا بندہ مسلمان ہو سی شام دا کافر ہو سی شام دا کافر ہو سی سویر دا مسلمان ہو سی اپنے ایمان کو بچاؤ اپنے عمل کو بچاؤ اپنے عقیدے کو بچاؤ اگوں تے بھی
ਕਰੀਏ ਗਾਲ ਵੀ ਆਸਾਂ ਤੱਤਿਆ ਹਵਾਈ ਪੀਆਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਹਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਮਸਜਿਦਾਂ ਵੀ ਬਚਾਓ ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੈ ਵੇ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਾਹਾਂ ਬੈਠਾ ਦੇਂਦਾ ਆਪਣੇ ਮਦਰਸੇ ਬਚਾਓ ਮਦਰਸਾ ਨਾ ਬੱਚਾ ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਜੇ ਮਸਜਿਦਾਂ ਨਾ ਬੱਚਿਆ ਈਮਾਨ ਰਾਸੀ ਨਾ ਕੀਦਾ ਰਾਸੀ ਨਾ ਹਜ਼ਾਰ ਰਾਸੀ ਨਾ ਇੱਜ਼ਤ ਰਾਸੀ ਨਾ ਖੈਰਤ ਰਾਸੀ ਨਾ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਰਾਸਨ ਨਾ ਨਿਕਾਹ ਰਾਸੀ ਰੰਗ ਦੇਖ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਬਰਬਾਦ ਥਿਆ ਪੇ ਰੰਗ ਦੇਖ ਰੂਸ ਉਜੜਿਆ ਪੇ ਰੰਗ ਦੇਖ ਚੀਨ ਤਬਾਹ ਥਿਆ ਪੇ ਰੰਗ ਦੇਖ ਅਮਰੀਕਾ ਤਬਾਹ ਥਿਆ ਪੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪੱਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅੱਪਾ ਕੌਣ ਹੈ ਅੰਮਾ ਕੌਣ ਹੈ ਓਏ ਕੁੱਤੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੇ ਦਿਲ ਅੰਮਾ ਸੁਰਗਦੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਆਹਾਂ ਕਰਦੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਜਨਾਬੇ ਮਨ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਪੱਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੋ ਕਿੱਥਾਂ ਏ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤਾ ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਖਾਕਮ ਬਦਹਾਲ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਮੁਲਕ ਪਿਆਰੇ ਵਤਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਬੈਠੀ ਦੀ ਏ ਆਜ਼ਾਦ ਮੁਆਸ਼ਰਾ ਧੀਰੀ ਕੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਜਿੱਥਾਂ ਵੇਂਦੇ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਕਰਨ ਜਨਾਬੇ ਮਨ ਭੇਣੀ ਕੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਫਿਰਾਕ ਨੇ ਪੁੱਛਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਘਰਵਾਲੀ ਕੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਆਪ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਕਰਾਵੇ ਆ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੋ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤਾ ਇੱਜ਼ਤ ਨਾਲ ਵਕਾਰ ਨਾਲ ਪਰਦੇ ਨਾਲ ਹਰ ਕੰਮ ਕਰਨ ਜਾਏਗੇ ਭਾਵੇਂ ਬੀਵੀ ਕਣਕ ਕੱਪੇ ਭਾਵੇਂ ਦਵਾਈ ਘਿੰਨਣ ਵੰਜੇ ਭਾਵੇਂ ਜਨਾਬੇ ਮਨ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸਮਾਨ ਘਿੰਨਣਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਸ਼ੋਹਰ ਦੇ ਇਕੱਠੇ ਵੰਜੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਇਕੱਠੇ ਵੰਜੇ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਦੇ ਇਕੱਠੇ ਵੰਜੇ ਕੱਲੀ ਹਰ ਗਿਦ ਨਾ ਵੰਜੇ ਕਸਮ ਰੱਬ ਦੀ ਬੇਹਯਾਈ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰਹਿ ਸਕਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਚਾਰ ਦੀਵਾਰੀਏ ਵਿੱਚ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਧੀਆਂ ਤੇ ਫੇਣੀ ਦੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਕਿਵੇਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰਹਿ ਸਕਦੀਆਂ ਸੱਚ ਬਿਠਾ ਲੈਣਾ ਕੂਲ ਹੋਏ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਦੱਸੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬਿਠਾ ਬੋਲੇਂਦਾ ਪਤਨੀ ਖਬਰ ਹੈ ਨੇਂਦਰ ਦੇ ਖਿਆਲ ਚ ਕਿਤੇ ਗਲਤ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇਂਦਾ ਬੈਠਾ ਸਾਈ ਜੀ ਜੇ ਮੈਂ ਸੱਚ ਬੈਠਾ ਬੋਲੇਂਦਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਦੀ ਮੈਂ ਅਕਾਸੀ ਬੈਠਾ ਕਰੇ ਨਾ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰਾ ਤੇ ਕੁਤ ਚਾਹੀਦਾ ਤੂੰ ਹੱਥ ਤਾਂ ਨਾ ਬਦਲਣਾ ਹੱਥ ਖੋਲ ਤੇ ਤੇਰਾ ਉੱਚੀ ਆਸ ਨਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਬਸਤੀ ਮਿਸਾਲੀ ਬਸਤੀ ਏ ਆਪਣੀ ਬਸਤੀ ਦਾ ਨਾਂ ਪਹਿਲੇ ਜਿਵੇਂ ਦੀਨ ਦੇ ਇਤਬਾਰ ਨਾਲ ਬੁਲੰਦ ਰੱਖੀ ਆਵੇ ਔਖੇ ਥੀ ਉਹ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਸੌਖੇ ਥੀ ਉਹ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਦੀਨ ਕੋ ਗੱਲ ਲਾਓ ਹਾਂ ਨਾ ਲਾਓ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਪਰੇ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਵੀ ਖੁਦਾ ਰਹਿਮਤ ਕਰੇ ਸੀ ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਨਜੜੇ ਖੁਦਾ ਜੰਨਤ ਰੇ ਸੀ ਜਰਾ ਬਾਜ ਗੱਜ ਕੇ ਆਖ ਚਲੋ ਸੁਬਾਨ ਅੱਲਾ ਥੱਕ ਪਇਓ ਬਸ ਚ ਕਰੋ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ ਜਾਂ ਦੂ ਚਾਰ ਮਿੰਟ ਕਿੰਨਾ ਚਾਹੇ ਜੀ ਬਸ ਕਰੋ ਸਹੀ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਤਾਂ ਉਹ ਮਕਸਦ ਹੈ ਨਾ ਜੋ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਹੁਣ ਬਸ ਚੱਕਰ ਜੀ ਜੀ ਮੇਰੇ ਮੋਹਤਰਮ ਸਾਥੀ ਹੋਇਓ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਪਿਆਰੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਡਾਢੇ ਹੋ ਸਾਈਂ ਲੇਕਿਨ ਮਜਬੂਰ ਹਾਂ ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਜੋ ਦਿਲ ਚ ਨਾ ਤੇ ਅਜ਼ਮਤ ਤੇ ਇੱਜ਼ਤ ਵੀ ਦਿਲ ਚ ਜੀ ਇਹ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰਾ ਸ਼ਸ਼ੋ ਪੰਜ ਚ ਬੈਠਾ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮੁਤਮੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬੈਠਾ ਖਬਰ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਥੀ ਵਜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ ਬਿਲਾਵਾਂ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਅਚਾਨਕ ਤਕਰੀਰ ਬਸ ਕਰੇ ਸਾਂ ਤੂੰ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ ਮੈਂ ਜਨਾਬੇ ਮਨ ਤੇ ਕੋ ਪਹਿਲੇ ਜ਼ਿਕਰ ਤੱਕ ਰਾਹ ਹੀ ਨਾ ਮਤ ਰਹਿ ਨਾ ਵਜੇ ਕਿਥੇ ਹੀ ਆਖੋ ਚਾ ਹਸਬੀ ਰੱਬੀ ਜੱਲਲਾ ਮਾਫੀ ਕਲਬੀ ਗੈਰੁਲਲਾ ਨੂਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾ ਇਲਾਹਾ ਸਾਰੇ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਨਾ ਰਲ ਕੇ ਬੋਲੋ ਦੋਹਾ ਕਤਲ ਤੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਪਈ ਪੁੱਜਦੀ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਖੋ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਭਈ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਬਲ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਖਾਜਾ ਖਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਨਕਸ਼ਬੰਦੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹਿਦਾ ਜੁਗੇ ਮੁਰੀਦਾ ਨਕਸ਼ਬੰਦੀ ਸਿਲਸਿਲਾ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਦਾ ਤਾਜ ਕਿਆ ਆਖਿਆ ਨਕਸ਼ਬੰਦੀ ਅੱਲਾ ਵਾਲੇ ਨੇ ਆਖੇ ਸੀ ਉਹਨੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਮਜਲੇ ਸਲਾ ਕੇ ਜੀ ਉਹਨੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਉਹਨੇ ਤੇ ਬੈਠੇ ਮਜਲੇ ਸਲਾ ਕੇ ਜੀ ਉਹ ਰੱਖੀ ਦਿਲ ਨੂੰ ਉਹ ਰੱਖੀ ਦਿਲ ਸਾਫ ਸਜਾ ਕੇ ਜੀ ਉਹ ਰੱਖੀ ਦਿਲ ਨੂੰ ਸਾਫ ਸਜਾ ਕੇ ਜੀ ਜਿੱਥਾਂ ਬਾਂਦੇ ਦਿਲ ਬਲ ਆ ਕੇ ਜੀ ਅਖੁਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਭਈ
مکان ہے اللہ، حاضر و ناظر ہے اللہ، لا الہ ہستی رائی دے روشن ضمیر و ذرا بج گج کے لا الہ الا اللہ سہی لا ٹھردی پئی ہے، جڑے فوت ہو گئے نہیں وستیاں دے میرا دوستا انہاں دی قبراں ٹھردیاں پئی ہیں، وستی رہی جواب گوندی کھڑی ہے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول صرف مرد ولی بن سکتے ہیں، بیبیاں بھی قسم ہے اللہ پاک دی ولی بن سکتی ہے، پر حیا رکھن نال اساں لعنت بھی جیندے ہیں، سائیں اللہ او دینا لکھاوے جو بھینی بھراوے دی بے عزتی دا سبب بنن، اللہ نہ کرے او برا وقت نہ آوے، دیا بھینا پیو دی پٹکی خراب کرن، اللہ جناب من قوما تباہ تھی ونجن، عزت بلیا میر تھی ونجن، دھیاں بھینا واسطے بھی ہو ضابطہ، بھراواں بزرگ واسطے بھی ہو ضابطہ، من عامل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن نظر اٹھائی کھڑ گئی ہے، روپے دے پیسے دے دنیا دے دولت دے کاروبار دے تجارت دے، میرے علامہ توصیفی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کاروبار کر لیکن کاروبار دا عاشق نہ بن، زمیندار کر لیکن زمیندار دا عاشق نہ بن، یار دکان چلا لیکن دکان دا عاشق نہ بن، مال پال پل بکریاں بھیڑا دا عاشق نہ بن، کئی منجی رکھ لیکن انہاں دا عاشق نہ بن، دنیا حلال طریقے نال کما لیکن دنیا دا عاشق نہ بن، عاشق بننا ہی تو رب دا بن، اج وی تیرے نال قبر وچ وی تیرے نال، کل قیامت والے جہان رب تیرے نال، تواڈے علاقے کیا رواج ہے جو اتنا خفن کو جیب ہوندی ہے سائیں، ہاں سارے راجن پورے تک کوئی نہیں ہوندی خبر ہے اتنا ہووے خفن کو جیب کوئی نہیں، دلبر بہت بڑا دنیا والا ہا آکھے سی جنو جیڑے میں مر ونجا تے خفن کنے میرے ہاتھ باہر کڈ سٹا ہے، سائیں کیوں کڈوں، پر میں دنیا والے کو پتہ لگ ونجے میں وڈا بادشاہ سکندر، میں کشے نہیں چاہی ویندا، میں دنیا ایتھے سٹی ویندا خالی ہاتھ پیا ویندا، جی خالی ہاتھ پیا ویندا، ہی واسطے تا اللہ والے قلم چایا اے سائیں، لکھی آئے تے کیا لکھی آئے، جی کو ملی یعنی موت دے چٹھیا نا ولیو صورت ڈٹھیا نا ولیو سور دا ڈٹھیا، جڑے دنیا
دل آ گئے تیرے اصلی مکان دل آ گئے پیا انہاں اُتے من من مٹیا نا ولیو سور دنٹھیا نا ولیو سور دنٹھیا توجہ کر سائیں ہاں تے لکھ تے یہ گال پرنٹ کر ہاں تے لکھ ذہن وچ ملا اے دنیا جہان پر آیا اے دنیا جہان پر آیا جڑا ٹریا تے ولیا آیا جڑا ٹریا تے ول نہیں آیا ودی روشن غم ودی روشن ہاں ودی روشن غم چکیا نا ولیو سور دنٹھیا نا ولیو سور دنٹھیا میرے محترم دوستو دعا گو ہاں کہ شالا رب سائیں سمجھ عطا فرماوے اللہ عمل دی توفیق عطا فرماوے اللہ صحت و عافیت نصیب فرماوے برادر مکرم بھائی محمد اسحاق صاحب دی دستار بندی کراؤ سی معززین علاقہ کریسن تے انشاءاللہ العزیز ان دے سر تے شفقت دا ہاتھ رکھے سن چاہتے انشاءاللہ اللہ کرم چا کرے سی آکو انشاءاللہ میں تے اچھا الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اے میرے رحیم اللہ اے میرے کریم اللہ میرے مٹھڑے اللہ تو سونا تیرا نام سونا اللہ تو سونا تیرا قرآن سونا مٹھا تو سونا تیرا محبوب محمد عربی سائیں سونا سونا تیرے محبوب دی امتی تیری بارگاہ وچ ہاتھ بلند کیتی بیٹھن مولا معافی منگ دوں معاف فرما قصوراں تھی گیاں ان در گزر فرما اللہ توبہ بار بار ترٹیے معافی منگ دوں رب معاف فرما اے میرے مالک اللہ خالق اللہ سارے برادر محترم سارے محسن و مربی حضرت قاری محمد عثمان سائیں اللہ بڑی دور پردیس جن اتھائی بہتے اے اللہ تیرے نا دی خیرات دا انتظام تیرے دین دا جلسہ علماء نال بار بار رابطے اللہ ڈاڈیاں محبتاں ونڈیاں نے ڈاڈا پیار کیتا نے اے ساری محنت قبول فرما مولا اپنی مہربانی نال قبول فرما اللہ محترم احمد یار صاحب دی قبر منور فرما مولانا محمد لقمان رحمت اللہ علیہ دی قبر روشن فرما حضرت قاری صاحب دے والد مرحوم دی قبر روشن فرما بستی ارائی دے دیگر روشن ضمیر اے اللہ جڑے دنیا تو ٹر گئے انہاں دے قبراں کو منور فرما جتنے مسلمان مرد بیبیاں فوت تھی گئے اللہ انہاں دی بخشش فرما سونا رب سائیں
جتنے دکھے میں لوگ انہوں دے دکھڑے دور فرما، پریشان حال پریشانیاں ختم فرما، اللہ جنہ دے بچے نہیں جھولیاں خالی ان ڈاڑھے پریشان ان، اللہ سارے مولی نعمت الرحمان، اے اللہ دیگر میرے نوجوان، اللہ جنہ دی اولاد نہیں انہاں دیاں جھولیاں اولاد نال آباد فرما، اللہ جنہ دی اولادیں پیو ماں دے اکھیں دی ٹھڈک بنا، سونا رب بستی ارائی تے خصوصی رحمتاں فرما، اے سونا پروگرام اپنی بارگاہ وچ قبول فرما، محنت کرن والے دی محنت قبول فرما، بیماریں کو صحت عطا فرما، اللہ جب تک زندہ رہوں تیرے بن کے رہوں، تیرا قرآن پڑھتے پڑھیں دے رہوں، مولا جڑے ویلے مروں خاتمہ امام تے فرما، مردے وقت کلمہ طیبہ نصیب فرما، سارے پڑھو چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔